میں ان سے قبل گزارش کر رہا ہوں جناب شکیل صاحب اور جناب نیاب صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں منقبت پیش فرمائیں. کھلبلی کیوں منافقین میں ہے, کھلبلی کیوں منافقین میں ہے, جو علی کے مخالفین میں ہے وہ بھی مغضوب و ظالم مطلب, اور یہاں سے مطلب کا طرز بدل جائے گا. کب کوئی تجھ سا عالمین میں ہے, کب کوئی تجھ سا عالمین میں ہے, سب سے بہتر تو بہترین میں ہے, بہتر تو بہترین میں ہے. اتنی تاخیر سے تو کیوں آیا, اتنی تاخیر سے تو کیوں آیا, تیرا تو نور اولی سلوات با آواز بلند پڑے ہیں مدرا جیسے شیرگ سے ہو قریب خدا, جیسے شیرگ سے ہو قریب خدا, اس طرح تو میرے یقین میں تمم تو نعمتی تیری, سورت تمم تو نعمتی تیری, سیرتیا کنستعین میں ہے, سیرتیا کنستعین کوئی تجھ سا عالمین میں ہے, کب کوئی تجھ سا عالمین میں ہے, جنتیں تیری دید کی مشتا, جنتیں کی مشتا, کعبہ بھی تیرے زائرین میں ہے, کعبہ بھی تیرے زائرین میں ہے.
جنتیں تیرے دید کی مشتاق کعبہ بھی تیرے زائرین میں جنتیں تیرے دید کی مشتاق جنتیں تیرے دید کی مشتاق کعبہ بھی تیرے زائرین میں ہے تیرے زائرین میں ہے مجھ کو ہے تیرے نقش پا کی تلاش مجھ کو ہے تیرے نقش پا کی تلاش تیرا سجدہ میری جبین میں ہے تیرا سجدہ میری جبین میں ہے دستے میں مار کن کا عکس ہنر دستے میں مار کن کا عکس ہنر بلاغت وہ نہج کس کا ہے وہ بلاغت وہ نہج کس کا ہے آج بھی بحث شارحین میں ہے آج بھی بحث شارحین جو تیرا آئینہ غبار کرے جو تیرا آئینہ غبار کرے گرد اتنی کہاں زمین میں ہے گرد اتنی تیرا آئینہ غبار کرے جو تیرا آئینہ غبار کرے گرد اتنی کہاں زمین میں ہے گرد اتنی کہاں زمین جو سلیقے سے دو قدم نہ چلا جو سلیقے سے دو قدم نہ چلا وہ بھی امت کے قائدین میں ہے وہ بھی امت کے قائدین جو سلیقے سے دو قدم نہ چلا جو سلیقے سے دو قدم نہ چلا وہ بھی امت کے قائدین میں ہے وہ بھی امت کے قائدین کارنامہ ہے ایک منافق کا کارنامہ ہے ایک منافق کا یہ
جو بدعت خدا کے دین میں ہے خدا کے دین میں ہے یہ جو بدعت خدا کے دین میں ہے اپنے اسلاف کی ہر ایک ادا اپنے اسلاف کی ہر ایک ادا آج تک نسل غاسبین میں ہے آج تک نسل غاسبین میں ہے کب کوئی تجھ سا عالمین میں ہے کب کوئی تجھ سا عالمین